السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم والشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها حضرات علماء کرام محترم بزرگو نوجوان بھائیو پیارے بچو خواتین اسلام وقت بہت مختصر رہ گیا چند بکھری بکھری باتیں پیش کر رہا ہوں ذہن نشین کر لیں عنوان جیسے کہ معلوم ہے اسلام اور حقوق انسانی اسلام انسانوں کے بنیادی چار حقوق کو پیش نظر رکھتا ہے یعنی ہر انسان کے یہ چار حقوق ہیں پہلا حق جان کی حفاظت اللہ نے فرمایا وَلَا تَقْتُلُ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ نہ حق کسی کی جان نہ لی جائے دوسرے مال کی حفاظت يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ باطل طریقے سے آپس میں ایک دوسرے کا مال مت کھاؤ تیسرے فکری حقوق آزادی فکر و خیال اللہ نے فرمایا أَفَأَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُ مُؤْمِنِن اے ہمارے رسول کیا آپ لوگوں کو مجبور کریں گے کوئی ایمان لے آئیں اس آیت کریمہ کی تفسیر میں مجھے ایک واقعہ یاد ہے جیسے کتاب الاموال میں نے دیکھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک غلام تھا اس کا نام وسق تھا وسق آپ کی تمنا یہ تھی کہ یہ غلام مسلمان ہو جائے آپ نے بڑی محنت کی اس کے اوپر بار بار اسے اسلام کی دعوت دی لیکن بار بار وہ انکار کرتا رہا اور آپ ہر بار یہ کہتے رہے لا اکراہ فی الدین لا اکراہ فی الدین آخرش وہ ایمان نہیں لایا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے آزاد کر دیا تو افانت تکرہ الناس حتی یکونوا مومنین آزادی فکر و خیال فکر کی حفاظت اسلام مجبور نہیں کرتا کہ آپ اسلام لے آئیں چوتھے آبرو کی حفاظت اس سلسلے میں حدیث رسول اس طرح وان سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان من ارب الربا الاستطالة فی عرض المسلم بغیر حق رواہ ابو داود فی کتاب الادب حضرت امام ابی داود اس حدیث کو اسے کتاب الادب ملا ہے راوی حضرت سعید بن زید وہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے بڑا سود سود ویسے بھی کتنا بڑا گناہ ہے اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کے مرادف ہے سب سے بڑا سود یہ ہے کہ آپ بلا وجہ کسی مسلمان کی عزت و آبرو سے کھیلیں پتہ یہ چلا کہ چار چیزیں اسلام ہمیشہ انسان کے حقوق کے تعلق سے پیش نظر رکھتا ہے جان کی حفاظت مال کی حفاظت آبرو کی حفاظت فکر و خیال کی حفاظت چلیے آگے بڑھتے ہیں سب سے پہلے غیر مسلموں کے حقوق لے لیتے ہیں اس سلسلے میں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث پہلے پیش کر دوں جسے امام بیہقی رحمہ اللہ دلائل النبوہ کے اندر لائیں حدیث اس طرح مان ابی امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قدیم وفد النجاشی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقام یخدمہم فقال اصحابو نحن نکفیک فقال انہم کانو لأصحابنا مکرمین وانی احب ان اکافیہم رواہ البیہقی فی دلائل النبوہ حضرت ابو امامہ فرماتے ہیں کہ شاہ حبشہ کی طرف سے نجاشی کی طرف سے ایک وفد آیا سارے کے سارے نصرانی ہیں سارے کے سارے نصرانی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بنفس نفیس ان کی خدمت کے لیے کھڑے ہو گئے فقام یخدمہم آپ خود کھڑے ہو گئے کہ ان کی خدمت کریں
صحابہ نے کہا یا رسول اللہ نحن نکفیک, کافی ہیں ہم کر لیتے ہیں سنبھال لیتے ہیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نہیں, انہم کانوا لاصحابنا مکرمین, ہمارے صحابہ جب مکہ سے حبشہ گئے تھے تو ان لوگوں نے ہمارے اصحاب کی تکریم کی تھی, میں پسند کرتا ہوں, میری خواہش یہ ہے کہ میں ان کا بدلہ دوں, میں بھی ان کی تکریم کروں. دیکھیے یہ ہے اسلام کی فراخ دلی اور کشادہ دلی. اور یہ نہیں بلکہ وہ جو آیت کریمہ ہے سورہ حج میں کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ بعض کو بعض سے دفع نہ کرتا تو زمین میں فساد پھیل جاتا, اور لہدمت صوامع و بیع و صلوات و مساجد کہ تو گرجا گھر ڈھا دیے جاتے, یہودیوں کے معابد ڈھا دیے جاتے, مسجدیں ڈھا دی جاتی. ابو بکر جساس احکام القرآن میں اس آیت کریمہ کی تفسیر میں لکھتے ہیں فی الآیت دلیل ان ہذہ المواضع المذکورہ لا تہدم علی من کان لہ ذمۃ او احد من الکفار. فرماتے ہیں اس آیت کریمہ کے اندر یہ دلیل موجود ہے کہ یہ تمام جگہیں یعنی گرجا گھر وغیرہ وغیرہ یہ نہ ڈھائے جائیں اگر ذمہ لیا ہے اور غیر مسلموں کی طرف سے عہد و معاہدہ ہوا ہے, تو آپ ان کے معابد اور ان کی عبادت گاہیں نہیں گرا سکتے. آپ یہ اسلام کا فراخ سینہ اور اس کی فراخ دلی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ, جو لوگ اللہ پر یقین نہیں رکھتے اللہ کے علاوہ دوسروں کی پوجا کرتے ہیں ان کے معبودوں کو برا بھلا مت کہو. دیکھیے آپ ان کے معبودوں کو برا بھلا مت کہو. اور ایک فراخ دلی اور دیکھیے اسلام کی کہ نجران سے جہاں عیسائی لوگ رہتے تھے وہاں سے 14 رکنی وفد آیا. میرا خیال ہے کہ عصر کا وقت ختم ہو گیا تھا, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مسجد سے نکل رہے تھے, یہ لوگ وہاں پہنچے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عیسائیوں کے اس 14 رکنی وفد کو مسجد میں ٹھہرا دیا اور یہاں تک اجازت دے دی کہ اپنے طریقے کے مطابق تم اس مسجد کے اندر مسجد نبوی میں اپنی عبادت کر لو, شرط یہ ہے کہ کوئی شرک کا مظہر سامنے نہ ہو, اپنے طریقے پر تم نماز پڑھ سکتے. واہ اسلام کے فراخ دلی جسے آج ٹیررزم کا مذہب کہا جاتا ہے, ٹیررزم کا مسلک کہا جاتا ہے, ٹیررزم کا وہی کہا جاتا ہے. در حقیقت یہ باتیں وہ لوگ کہتے ہیں جنہوں نے اسلام کو سمجھا نہیں ہے, قرآن کو پڑھا نہیں. جیسا کہ شیخ نے ابھی فرمایا کہ قرآن حکیم کا ایک آدمی اگر کھلے دل سے مطالعہ کر لے تو یہ بات کہنا تو درکنار, وہ اسلام کے آغوش میں فوراً چلا جائے گا. یہ اسلام کی فراخ دلی ہے اور اسلام کے اندر یہ توسع ہے کہ وہ دوسرے مذاہب کا دوسرے مذاہب کے ماننے والوں کا احترام کرتا ہے اور جبر نہیں کرتا کہ وہ اسلام قبول ہی کریں, بلکہ فکر کی آزادی دیتا ہے. تمہارے سامنے دلائل کھلے ہوئے ہیں, مانو یا نہ مانو یہ تمہارا کام, مجبور نہیں کرتا کسی کو. تو یہ رہے غیر مسلموں کے حقوق جسے ہم نے سرسری طور سے آپ کے سامنے بیان کر دیا. اس کے بعد عام انسانوں کے حقوق, اس سلسلے میں حدیث پاک دیکھیے. وان زید ابن ارقم ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم كان يقول في دبر الصلاة اللهم انت ربنا ورب كل شيء انا شهيد ان محمدا عبدك ورسوله اللهم انت ربنا ورب كل شيء انا شهيد ان العباد كلهم اخوة اللهم انت ربنا ورب كل شيء. رواه الطبراني في الموجب الكبير. حضرت زید ابن ارقم فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد فرماتے تھے کہ اے اللہ تو ہمارا رب ہے, ہر چیز کا رب ہے, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تیرے بندے اور رسول ہیں. اے اللہ تو ہمارا رب ہے اور ہر چیز کا رب ہے, میں گواہی دیتا ہوں کہ تمام کے تمام بندے یعنی کہا مسلم ان العباد کلہم تمام کے تمام بندے یہ بھائی بھائی ہیں. اللہم انت ربنا و رب کل شے, اے اللہ تو ہمارا رب ہر چیز کا رب ہے. یہ ایک عام انسانوں کے حقوق. اس سلسلے میں ایک دوسری حدیث اس طرح وار عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء
الرحم شجنة من الرحمن فمن وصلا وصل الله ومن قطع قطع الله رواه الترمذي في كتاب البر والصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم یہ روایت امام ترمذی رحمہ اللہ کتاب البر والصلاة کے اندر لائے راوی حضرت عبداللہ ابن عمرو وہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رحم کرنے والوں کے اوپر اللہ رحم کرتا ہے الرحمون يرحمهم الرحمن یعنی نہیں کہا کہ آپ ایک مسلمان کے اوپر رحم کرے ایسا نہیں ہے مسلمان مسلمان کے اوپر رحم کرے گا ہی ہر انسان کے ساتھ اس کا برتاؤ رحمانہ ہونا چاہیے الرحمون يرحمهم الرحمن پھر اس کے بعد عموم ارحموا من فی الارض زمین میں جتنے بھی لوگ ہیں تم ان کے اوپر رحم کرو تو بدلے میں یرحمکم من فی السماء جو آسمان میں ہے جو عرش پر مستوی ہے وہ تمہارے اوپر رحم کرے گا سن لو یہ عام انسانوں کے حقوق غیر مسلموں کے حقوق عام انسانوں کے حقوق اب فردن فردن دیکھ لیں اسلام کمزوروں کے بارے میں معذوروں کے بارے میں کتنا خیال لگتا ہے ان کے بارے میں یہ حدیث پاک سامنے رکھیں حدیث اس طرح وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ابغونی زعفاءکم فانما ترزقون وتنصرون بزعفائکم رواہ الترمذی فی کتاب الجہاد حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے کتاب الجہاد کے اندر لائے راوی حضرت ابو سعید خدری ہیں حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان فرماتے سنا کہ تم اگر مجھے تلاش کرنا چاہو تو تم اپنے کمزوروں میں مجھے تلاش کرو نبی نے فرمایا تم اپنے کمزوروں میں مجھے تلاش کرو آپ نے فرمایا یہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں کوئی غریب کوئی پریشان حال کوئی معذور اگر ان کے سامنے دستے سوال دراز کرتا ہے کچھ مانگتا ہے کچھ طلب کرتا ہے تو بڑی حقارت سے اس کے دستے سوال کو لوٹا دیا جاتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اے بڑے لوگو تمہیں جو روزی دی جا رہی ہے اور تمہاری جو مدد کی جا رہی ہے جانتے ہو یہ کس وجہ سے تمہارے کمزوروں کی وجہ سے کمزوروں کی وجہ سے اس میں یہ دعوت دی گئی ہے تم معذوروں اور کمزوروں کا خیال رکھو ارے انہیں کمزوروں اور معذوروں کی وجہ سے تمہاری مدد کی جا رہی ہے تمہیں روزی مل رہی ہے یہ اسلام میں تصور ہے کہ معذوروں کے ساتھ ہمارا سلوک کیسا ہونا چاہیے پریشان حال لوگوں کے ساتھ ہمارا سلوک کس طریقے سے ہونا چاہیے اسی طریقے سے مزدور کے ساتھ ہمارا سلوک کس طرح ہونا چاہیے اس سلسلے میں امام ابن ماجہ رحمہ اللہ کتاب الاحکام کے اندر وہ جو روایت لائے حضرت عبداللہ بن عمر سے وہ میں پیش کر دیتا ہوں وعن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آت الاجیر اجرہ حتی یجف عرقہ رواہ ابن ماجہ فی کتاب الاحکام حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مزدور کو اس کی مزدوری دے دو اس سے پہلے کہ اس کا پسینہ سوکھے یہ مزدوروں کے حقوق بیان کیے گئے ایک مسلمان کے ایک مسلمان کے اوپر کیا حق ہوتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سلسلے میں ہماری رہنمائی کیا فرمائی حدیث اس طرح وعن ابن شہاب ان سالما اخبره ان عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اخبره ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال المسلم اخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه ومن كان في حاجتي اخيه كان الله في حاجتي ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة رواه البخاري في كتاب المظالم حضرت امام بخاری رحمه الله اس حدیث کو ایسے کتاب المظالم کے اندر لائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک مسلمان کا بھائی ہے نہ تو ایک مسلمان کے اوپر ظلم کرے ولا یسلمہ اور نہ اس کو ظالم کو سونپے کہ ظالم اس کے اوپر ظلم کرے نہ تو خود ظلم کرے اور نہ اسے ظالم کے حوالے کرے کہ وہ اپنے ظلم کا تخت مشق سے بنائے پہلی چیز تو یہ کہ خود ظلم نہ کرے نہ اس کے اوپر کسی کو ظلم کرنے پر آمادہ کرے نہ اسے حوالے کرے کہ اس کے اوپر ظلم کیا جائے اور فرمایا جو اپنے بھائی کی حاجت کے پیچھے رہتا ہے کہ میں اس کی مدد کروں تو جب تک اس کی مدد میں لگا رہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مدد میں لگا رہتا ہے اس کی حاجت پوری کرتا رہتا ہے کتنا آسان نسخہ بتا دیا گیا کہتے ہیں بھائی وہ پریشان حال ہے تو ہمیں اس سے کیا لینا دینا
ارے اللہ کے بندو، کتنا بڑا اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو موقع دیا ہے کہ اپنے بھائی کی مدد میں جب تک آپ لگے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی حاجت پوری کرنے میں لگا ہوا ہے. آپ کو اپنی حاجت پوری کروانی ہے تو اللہ کے بندوں کی حاجت پوری کرنے میں لگ جائے. کوئی پریشان حال ہے. آگے فرمایا گیا، وَمَن فَرَّجَ عَن مُسْلِمٍ قُرْبَةً، اگر کسی شخص نے اپنے مسلمان بھائی کی کوئی پریشانی دور کر دی، فرج اللہ عنہ قربتم من قربات یوم القیامہ، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی وہاں کی جو پریشانیاں ہیں ان پریشانیوں میں سے ایک پریشانی دور کر دے گا. ایک پریشانی دور کی آپ نے دنیا میں اس کی تو اللہ تبارک و تعالی ایک پریشانی، دو پریشانی دور کی تو دو پریشانی، تین پر، جتنی پریشانیاں آپ اس کی دور کریں گے اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن آپ کی پریشانیاں اتنی دور کرے گا. اگر ایک پریشانی دور کی، اللہ ایک پریشانی دور کر دے گا. اور آخر میں، ہم کو اگر کسی آدمی کے بارے میں معلوم ہو جائے کہ اس کے اندر فلاں عیب ہے، ہم کو بڑا اچھا مسالہ مل جاتا ہے اس کو اچھال لیں، اس کی پگڑی اچھال لیں، اس کی ٹانگ کھینچنے میں، اس کو ذلیل کرنے میں. ہم عقیدہ پڑھتے ہیں، ہم بہت سارے سبجیکٹس، بہت سارے مواد، بہت سارے مادے ہم پڑھتے ہیں، یہ ساری چیزیں سمجھ میں نہیں آتی. ایک دوسرے کا ٹانگ کھینچنے کا کیا مطلب ہے؟ ومن ستر مسلما سترہ اللہ یوم القیامہ، اگر کسی مسلمان نے کسی مسلمان کا عیب چھپا لیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اس کا عیب چھپا لیا. نہ جانے جلوت اور خلوت میں، جلوت میں تو چھوڑیے، خلوت میں نہ جانے کتنی حرکتیں سرزد ہو جاتی ہیں انسان سے، وہ سب لکھا ہوا ہے، آن ریکارڈ ہے وہ، اور قیامت کے دن وہ ریکارڈ اللہ تبارک و تعالیٰ کھولنے والا ہے. تو کیوں نہ ہم ایسا کریں کہ کسی مسلمان کی ستر پوشی کریں، اس کے عیب کو چھپائیں کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی ہم نے وہ گناہ جو چھپ کر کے کیے ہیں اللہ تبارک و تعالی اس کے اوپر پردہ ڈال دے. یہ تو ہوتا نہیں. تو ایک مسلمان کا ایک مسلمان کے اوپر حق یہ ہے. بھائی ہے بھائی، اب جب بھائی ہے تو ایک بھائی کو ایک بھائی کے ساتھ کیسے رہنا چاہیے بتا دیا گیا. وہ کسی پریشانی میں ہو اس کی پریشانی دور کیجیے، کوئی عیب دیکھ لیں عیب کے اوپر پردہ ڈال دیں، کسی ظالم کے حوالے اسے نہ کریں، کوئی تکلیف ہے تو اس کی تکلیف دور کرنے کی کوشش کریں. آج مجھے اچھی طرح یاد ہے، چھوٹا سا تھا، میں حفظ کر رہا تھا، میرے چچا زاد بھائی سب عمر میں کافی بڑے تھے، انتقال ہو چکا ان کا، سگریٹ پی رہے تھے. ہمارا گھر وہ تالاب کے کنارے یو پی میں. اچانک میں استنجے کے لیے کسی غرض سے اندر جب گیا اس طرف تالاب کی طرف، میں نے دیکھ لیا کہ وہ سگریٹ پی رہے ہیں. جلدی سے انہوں نے سگریٹ کو نیچے پھینکا اور اپنا چپل اس کے اوپر رکھ دیا. حالانکہ میں ان کا چچا زاد بھائی چھوٹا، مجھے اس بارے میں زیادہ کچھ معلومات نہیں، لیکن ایک بڑے بھائی نے، دیکھیے ایک چھوٹے بھائی کے سامنے کون سا ایک نمونہ پیش کیا ہے. آج وہ بات یاد آتی ہے تو ان کے لیے دل سے دعا نکلتی ہے. یہاں بڑے کو چھوٹے کے اوپر شفقت کرنا نہیں آتا، نہ چھوٹوں کو بڑے کا احترام کرنا آتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی اچھی بات کہی ہے، آپ دیکھیں یہ حدیث پاک. وعن عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس منا من لم یرحم صغیرنا ویوقر کبیرنا ویامر بالمعروف وینہا عن المنکر رواہ الترمذی فی کتاب البر والصلۃ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ روایت حضرت عبداللہ بن عباس سے امام ترمذی رحمہ اللہ ترمذی شریف کتاب البر والصلۃ کے اندر لائیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ آدمی ہم میں سے نہیں ہے، ہماری کیٹیگری میں لیس منا، وہ ہم میں سے نہیں ہے، من لم یرحم صغیرنا، جو ہمارے چھوٹوں پر شفقت نہ کرے، ہمارے چھوٹوں پر شفقت نہ کرے، ویوقر کبیرنا، اور وہ چھوٹے جو اپنے بڑوں کا احترام نہ کریں. اس میں بتایا گیا کہ بڑوں کو چاہیے کہ چھوٹوں پر، قرآن حکیم کی تفسیر بیان کرتے وقت ایک بڑا پیارا نقطہ تفسیر سورہ یوسف بیان کرتے ہوئے میں نے پڑھا، وہ آپ تک پہنچاتا ہوں. حضرت یوسف علیہ السلام نے خواب دیکھا کہ 11 چاند اور ستارے وہ مجھے سجدہ کر رہے ہیں. یہ خواب آ کر کے حضرت یوسف نے چھوٹے سے حضرت یعقوب کو، جو ان کے والد ہیں، بیان کر دیا. جانتے ہیں حضرت یعقوب نے کیا کہا؟ قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک، کہ اے میرے بچے تو اپنے خواب کو اپنے بھائیوں کے سامنے بیان مت کرنا. مفسر کیا لکھتا ہے؟ اس سے ایک نقطہ یہ ملا کہ چھوٹوں کو بڑوں کی
ना सुनने की भी आदत डालनी चाहिए। अगर बड़े लोग किसी चीज से मना करें तो इस मना करने को छोटा पेशे नजर रखे, क्या कि छोटों को बड़ों की ना सुनने की भी आदत डालनी चाहिए। कि अगर बड़े मना करें कि ये काम मत कर, तो छोटों के ऊपर बड़ों का हक ये है कि बड़े अगर किसी बात से रोके तो छोटे रुक जाएं। बड़ा प्यारा नुक्ता, किताब है अल्लाह की, बड़ी अजीबोगरीब किताब है, अल्लाहू अकबर। अगर आपको चस्का लग जाए ना इस किताब का, वल्लाह कहता हूं सब कुछ छोड़ जाड़ दोगे आप, ऐसी प्यारी किताब है। नुक्ता क्या मिला कि छोटों को बड़ों की ना सुनने की आदत डालनी चाहिए। अब आपने कह दिया ये काम मत कर, जहन जरा कच्चा होता है, उनके जहन में ये सवाल कुल बुलाता रहता है कि इस बड़े ने इस बात से हमें रोका क्यों। तो आगे बताया गया कि दलील भी बयान कर दो कि मैंने रोका क्यों है। फयकीदू लक कैदा, बयान कर दिया गया कि अगर ये ख्वाब तुम अपने भाइयों के सामने बयान करोगे तो तुम्हारे खिलाफ साजिश करने लगेंगे। देखो एक दलील बयान कर दी गई ताकि जहन मुतमईन हो जाए, इसलिए कि जो कच्चा जहन होता है ना, किसी बात से रोको तो उस बात की लिम और इल्लत जानने के लिए, वजह और सबब जानने के लिए उसका जहन परेशान होता है। फयकीदू लक कैदा, उन्होंने दलील भी बयान कर दी, अगर इस ख्वाब को तू बयान करेगा तो खुद परेशानी में मुबतला हो जाएगा। और देखो भाइयों का जिक्र आया कि साजिश करने लगेंगे, एक भाई का दिल एक भाई के तई खराब ना हो, आखिर में यह नहीं कहा कि भाई तुम्हारे दुश्मन है, यह कहा इन शैतान अली इंसान यादू, यह फरमाया कि शैतान इंसान का खुला हुआ दुश्मन है। यह कुरान हकीम की तालीम, अगर आप पढ़ें ना तरतीब को सामने रख करके आप परेशान हो जाएंगे, हैरतज़दा हो जाएंगे। वो एक आयत करीमा की तफसीर पढ़ रहा था कि एक कौम गुजरी है हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की, बड़ी ताकतवर कौम, एक पेड़ को अकेला काट डालता था, बड़े बड़े महल्लात तामीर कर लेते थे, पत्थरों से घर तराश लिया करते थे, आज उनके नमूने मौजूद हैं, इतनी ताकतवर कौम। वो क्या कहते थे, मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, हमसे ज्यादा ताकतवर कौन। मुफस्सिल लिखता है ये कौन बोलता है, हमसे ज्यादा ताकतवर कौन, गुब्बारा बोलता, गुब्बारा फूल जाता है। इस पर तफसरा बड़ा प्यारा, मन इन तफख तारा, जो फूल गया वो उड़ गया, गुब्बारे का हवा से कितना गहरा ताल्लुक है। अल्लाह तबारक होता है ना, इस कौम के ऊपर हवा का अजाब भेजा, 7 रात और 8 दिन तक मुसलसल वो हवा उनके ऊपर चलती रही, मकानात मौजूद है, मकीनों का पता नहीं कहाँ चले गए। और बड़ी शान से फरमाया गया, फहल तरा लहुम मिन बाकिया, किसी को बाकी देखते हो, खत्म, सबके सब खत्म कर दिए गए, तबाह बर्बाद कर दिए, उठा उठा करके जमीन पर पटक दिया करती थी हवा उनको। और एक नुक्ता ये भी मिला, इंसान के लिए जो सबसे ज़्यादा अहम चीज़ होती है ना, अगर इंसान शरारत करता है तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी और अहम चीज़ को उसके लिए अजाब बना दिया जाता है। मालूम है आपको, हवा इंसान के लिए कितना ज़रूरी है, ऑक्सीजन लेने के लिए जब आदमी को ले जाया जाता है कितना खर्च होता है और कितना सरफा लगता है, तो आपको अच्छी तरह मालूम है। और अल्लाह तबारक व तआला उस हवा को फ्री में दे देता है, हैं, आप जहाँ कहीं भी रहें यह हवा आपके लिए मुफ्त मिलती है, अल्लाह ने उसका इंतजाम कर रखा है। लेकिन इंसान जब शरारत पर आ जाए तो बड़ी बड़ी कौमों को इस हवा के जरिए, इस इंतहाई मुफीद चीज़ के जरिए हलाक बर्बाद कर दिया जाता है। अल्लाह थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दे, बस और कुछ कहना नहीं रहता, थोड़ी सी स्पीड बढ़ा दे, काम तमाम। अल्लाह, पानी इंसान के लिए कितना ज़रूरी है, उसके बगैर ज़िंदा नहीं रह सकता, एक कौम को, पूरी की पूरी कौम को इसी पानी के अंदर गर्क करके मार डाला गया, तबाह बर्बाद कर दिया गया। तो मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा पर वो मुफस्सिर का वो जो कौल है बड़ा प्यारा लगा, मन अशद्दु मिन्ना को, फूल गए ना, और मन इन तफख तारा, जो फूल गया वो उड़ गया, जो गुब्बारा हो जाता ना, गुब्बारा हवा भर गई, गुब्बारे का हवा से कितना गहरा ताल्लुक है, हवा ने उसको उड़ा दिया और हवा का अदा मुसल्लत किया गया। तो एक भाई को एक भाई के साथ कैसे रहने चाहिए वो मालूम हुआ, बड़ों को छोटों के ऊपर शफकत और छोटों को बड़ों की तौकीर। अगर ऐसा नहीं करते छोटे तो वो हम में से नहीं, और बड़े अगर शफकत ना करें तो हम में से नहीं। मल्लम यरहम सगीरना वयुअक्किर कबीरना वयामुरु बिलमारूफ वयनहानिल मुनकर। इस मुआशरे के अंदर यतीम हैं, बेवाएं हैं, मिस्कीन हैं। आप जानते हैं, आप तो कहते हैं कि भाई नमाजों पर नमाजें पढ़ते चले जाओ, तहज्जुद पर तहज्जुद पढ़ते चले जाओ, इशराक ना छूटे, तहज्जुद ना छूटे। एक काम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बताया है, बहुत उम्दा काम है, बहुत शानदार काम है, वदी सुन ले जरा सा। वान अनस रजी अल्लाह तआला अनु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم السعي على الارمله والمسكين
کل مجاہد فی سبیل اللہ او القائم اللیل السائم النہار رواہ البخاری فی کتاب النفقات. حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے کتاب النفقات کے اندر لائے, راوی حضرت انس بن مالک ہیں. حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کسی بیوہ کی مدد میں دوڑنے والا, کسی بیوہ السائی علی الارملہ, کسی بیوہ کی مدد کرنے والا, اس کے لیے کوشش کرنے والا, اس کے لیے دوڑنے والا, والمسکین, کسی مسکین کے لیے دوڑنے والا, جانتے ہیں مجاہد فی سبیل اللہ کی طرح ہے, اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے کی طرح ہے, اور اب القائم اللیل تہجد پڑھنے والے کی طرح ہے, اب الصائم النہار دن میں روزہ رکھنے والے کی طرح ہے. بتائیے کسی مسکین کی مدد کرنا اس کے لیے دوڑنا, کسی بیوہ کی مدد کرنا اس کے لیے دوڑنا, دیکھ رہے ہیں آپ جہاد کا ثواب ہے, جہاد فی سبیل اللہ کا. اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ آدمی رات میں تہجد پڑھنے والے کی طرح ہے اور دن میں روزہ رکھنے والے کی طرح ہے. یہ کام آپ کیوں نہیں کرتے؟ یہ کام بھی تو کرنا چاہیے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے یتیم جو ایک طبقہ ہے, بڑا کمزور طبقہ ہے ہمارے معاشرے کا, بہت سارے یتیم خانے ہیں, یتیموں کے نام پر چندے وصول کرتے ہیں, سب سے بڑے یتیم تو وہ ہیں, اکثر جگہوں کا یہی حال ہے, یتیموں کے نام پر چندہ وصولتے ہیں, سب سے بڑے یتیم خود بنے رہتے بیچارے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا حدیث پاک کیا, اس سے پہلے وہ آیت کریمہ دیکھ لیں, ان الذین یاکلون اموال الیتام ظلما انما یاکلون فی بطونہم نارا, جو لوگ یتیموں کا مال کھاتے ہیں اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں. یہ تو آیت کریمہ آپ لوگوں نے سنا ہے. حدیث پاک دیکھیں, حدیث اس طرح, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کافل الیتیم له او لغیره انا وهو کہاتین فی الجنہ واشار مالک بالسبابۃ والوسطی, رواہ مسلم کتاب الزہد والرقائق. امام مسلم رحمہ اللہ اسے مسلم شریف کتاب الزہد والرقائق کے اندر لائے, راوی حضرت ابو ہریرہ ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے خاندان کے کسی یتیم کی کفالت کرنے والا یا غیر کے خاندان کے کسی یتیم کی کفالت کرنے والا, وہ قیامت کے دن آئے گا میں اور وہ اس طرح ہوں گے. حضرت امام مالک رحمۃ اللہ نے اس کو سبابا اور استا کو, اس انگلی کو اور اس انگلی کو ملا کر کے بتایا کہ اس طریقے سے جنت میں ہوں گے. یہ ہے یتیموں کے حقوق, کہ یتیموں کے ساتھ ہمارا برتاؤ کس طریقے کا ہونا چاہیے, کس طریقے کے حقوق ان کے ہمارے اوپر عائد ہوتے ہیں. اسی طریقے سے آپ دیکھیں ماں باپ کے حقوق, ماں باپ کے حقوق کے بارے میں صرف ایک حدیث پاک, حدیث اس طرح, وان ابی امامہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رجلا قال یا رسول اللہ ما حق الوالدین علی ولدہما قال ہما جنتک ونار, رواہ ابن ماجہ فی کتاب النکاح. حضرت امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اس حدیث کو ایسے ہی ابن ماجہ شریف کے اندر لائے ہیں. حضرت ابو امامہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص نے آ کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ ماں باپ کا بچوں کے اوپر کیا حق ہے, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے بڑے مختصر انداز میں ارشاد فرمایا ہما جنتک ونار, وہ تمہاری جنت ہے اور تمہاری جہنم ہے. یعنی ماں باپ کی خدمت کر کے چاہے جنت لے لو یا ان کی نافرمانی کر کے جہنم لے لو, یہ ماں باپ کے حقوق ہم نے پورا کیا ہے, اس کا خیال ہے ہمیں جی. بیویوں کے اگر روٹی تھوڑی خراب بن جائے یا کھانا خراب بن جائے ڈنڈا اٹھا لیتے, اس سلسلے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پیش نظر رکھیں. وہاں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی, رواہ ابن ماجہ فی کتاب النکاح. حضرت امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اس حدیث کو کتاب النکاح کے اندر لائے, راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے لیے بہتر ہیں, اور میں اپنی بیوی کے لیے اپنی بیویوں کے لیے سب سے زیادہ بہتر ہوں. اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے اچھے اپنی بیویوں کے لیے, آپ نے فرمایا میں اپنی بیویوں کے لیے سب سے اچھا ہوں, اور سب سے اچھا وہ آدمی جو اپنی بیویوں کے لیے اچھا ہو. یہ بیویوں کے حقوق ہو گئے. حیرت ہوتی ہے کہ اسلام نے, آپ کسی بھی مذہب کو ان کے اصولوں کو پڑھ جائیے, آپ اتنی تفصیل کے ساتھ حقوق کا بیان کہیں نہیں دیکھیں گے. ایک ایک چیز کا خیال رکھا گیا, عنوان تو یہ دیا گیا تھا کہ بھائی اسلام اور انسانی حقوق, اگر اس کی تفصیل کر لی جاتی تو میں بتاتا کہ فرشتوں کے حقوق ہمارے اوپر کیا ہیں, میں یہ بتاتا کہ جنوں کے حقوق ہمارے اوپر کیا ہیں, میں یہ بتاتا کہ جانوروں کے حقوق ہمارے اوپر کیا ہیں, میں یہ بتاتا کہ چیونٹی کے حقوق ہمارے اوپر کیا ہیں, میں یہ بتاتا کہ پرندوں کے حقوق کبوتروں کے حقوق ہمارے اوپر کیا ہیں. اللہ اکبر, یہ تو ایک سمٹا ہوا سا عنوان ہے کہ اسلام اپنے ماننے والوں یا جو نہیں مانتے انسانیت کے درجے میں ہیں,
تو اسلام ان کے حقوق کو کس طرح پیش نظر رکھتا ہے اور کن کن حقوق کو کس طرح ادا کرنے کی تاکید کرتا ہے؟ آپ اگر اس کے اندر اسات پیدا کر لیں تو جانوروں تک کے ساتھ، یہاں تک کی جو چیز دکھائی نہیں دیتی، جن دکھائی دیتے ہیں نہیں دکھائی دیتے، ملائکہ دکھائی دیتے ہیں نہیں دکھائی دیتے، ان کے بھی حقوق ہمارے اوپر ہیں، وہ بھی ہمیں ادا کرنا ہے۔ تو ہمارے اوپر بڑی ذمہ داریاں ہیں، ہمیں معاشرے کے اندر وہ تمام رشتے، وہ تمام تعلقات، وہ تمام ریلیشنز نبھانے ہیں اور ان کے حقوق ادا کرنے ہیں جو حقوق اللہ اور اس کے رسول نے ہمارے اوپر عائد کیے ہیں۔ ایک پوری ترتیب ہے، آپ احادیث کی کتابیں دیکھتے جائیں اور حقوق دیکھتے جائیں، آپ قدم قدم پر چونک جائیں گے، کہہ رہے یہ حق ہمارے اوپر ہے، ہم تو اس کو ادا ہی نہیں کر رہے۔ لہذا ضرورت اس بات کی، جلسے جلوس کا ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کو پڑھنے اور لکھنے کا اور کتابوں کے مطالعے کا موقع نہیں ملتا، ایک جگہ پر آپ کو یہ تمام چیزیں جو اسلام نے آپ کے اوپر جو ذمہ داری ڈالی، وہ ذمہ داری آپ کو معلوم ہو جاتی۔ کہتے ہیں جلسے جلوس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ارے جلسے جلوس کا فائدہ کیوں نہیں ہے؟ ایک جگہ پر آپ کو وہ تمام چیزیں بیان کر دی جاتی ہیں کہ آپ اگر کوشش بھی کریں تو تمام چیزوں سے عہدہ برا ہونے کے بعد ان چیزوں کو آپ ادا نہیں کر سکتے، نہ آپ کو ان چیزوں کے بارے میں معلومات ہو سکتی ہے۔ تو جلسوں کا ایک بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ عناوین ایسے دے کر کے ان تمام پہلوؤں کو، تمام زاویوں کو آپ کے سامنے پیش کر دیا جاتا ہے۔ مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ ان تمام زاویوں کو اپنے سامنے رکھیں اور آپ کو ان تمام حقوق کے بارے میں علم ہو جائے اور آپ کوشش یہ کریں کہ تمام حقوق کو آپ ادا کریں۔ اور سب سے بڑی بات، جو آخری بات یہ کہنی ہے، وہ یہ کہ ایک حق کے بارے میں ہم کافی ڈھیلے ڈھالے ہیں، اور وہ حق ایسا ہے کہ آپ چاہے حج پر حج کر لیں، روزوں پر روزے رکھ لیں، نمازوں پر نمازیں ادا کر لیں، منڈی نیچے اور پیر اوپر کر لیں، آپ جہنم سے نہیں بچ سکتے۔ اور وہی سزا ہے جو تقریباً اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ گناہ کبیرہ کا مرتکب کافر حقیقی نہیں ہوتا۔ حدیث پہلے دیکھ لیتے ہیں، حدیث اس طرح: وعن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا یکون لأحدکم ثلاث بنات او ثلاث اخوات فیحسن الیہن الا دخل الجنہ، رواہ الترمذی فی کتاب البر وسیلہ۔ حضرت ابو سعید خدری فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کسی کے پاس تین بہنیں ہوں، تین بیٹیاں ہوں، یا دو بیٹیاں ہوں، بنتان کا بھی لفظ ہے، دو بیٹیاں ہوں، دو بہنیں ہوں، دیکھو بیٹیوں کے ساتھ بہنوں کو بھی جوڑ دیا گیا، ثلاث بنات و ثلاث اخوات، تین بیٹیاں تین بہنیں، فیحسن الیہن، بیٹیوں کے ساتھ اس نے سلوک کرے اور بہنوں کے ساتھ اس نے سلوک کرے، دخل الجنہ، جنت پہ چلا جائے گا۔ بیٹیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا کیا مطلب ہے؟ گھر اپنا شادی ہو جانے کے بعد آپ جہیز دے دیں بس ہو گیا؟ نہیں، میراث دینا ہے آپ کو، ترکہ دینا ہے، ترکہ کون دے رہا ہے؟ اور فرمایا تلک حدود اللہ، جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے میراث کا ذکر فرمایا، آگے فرمایا یہ اللہ کی حدود ہیں، یہ اللہ کی حدیں ہیں، اور جو ان حدود کی پاسداری نہیں کرے گا سزا کیا ہے؟ دیکھیے، پڑھ لیجیے آپ آیت میراث جہاں ختم ہوتی ہے، یدخلہ نارن خالدن فیہا، یہ نہیں کہا گیا وہ جہنم میں داخل ہوگا، بلکہ وہ سزا خالدن فیہا، اس میں ہمیشہ رہے گا، چاہے وہ حاجی ہو، چاہے وہ نمازی ہو، چاہے وہ روزے دار ہو، چاہے وہ عقیدے والا ہو۔ اس کے لیے یہ ہے کہ اگر حق ادا نہیں کرتا بیٹیوں کا اور باپ کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد بھائی سانپ بن کر کے اس ترکے کے اوپر بیٹھ جاتا ہے تو یدخلہ نارن خالدن فیہا، اور اگر آپ کو جنت میں جانا ہے تو لا یکون لأحدکم ثلاث بنات و ثلاث اخوات فیحسن الیہن الا دخل الجنہ، اگر آپ تین بیٹیوں، دو بیٹیوں، ایک بیٹی کے ساتھ اگر آپ حسن سلوک کرتے ہیں، بہن کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں، آپ کے لیے جنت، ورنہ یدخلہ نارن خالدن فیہا، ایسی جہنم میں آپ کو ایسی آگ میں ڈالا جائے گا جہنم میں، جہاں آپ کو ہمیشہ رہنا ہے۔ حقوق کا ایک لمبا سلسلہ ہے، وہ ایک نشست کے اندر بیان کرنا بہت مشکل ہے، اور خاص طور سے وقت نہ ہو تو ترتیب بگڑ جاتی ہے پوری کی پوری، کیا بیان کیا جائے اور کیا چھوڑا جائے۔ چلیے جو کچھ بیان ہو گیا اس کو ذہن میں رکھیے، اسی کے اوپر عمل کر لیجئے، آپ کا بھلا ہو جائے گا اور آپ کی دنیا اور آخرت بن جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔